बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाइसेस बुर्ज हूत पाइसियंस, अगस्त का महीना बहुत इंपॉर्टेंट महीना है क्योंकि इस महीने में बहुत बड़ी चेंजेस हो रही हैं। इस महीने में दो बड़े ग्रहण भी हैं, सूरज ग्रहण और चांद ग्रहण भी है। इसके अलावा सैटर्न रेट्रोग्रेड हो चुका है, मार्स अपना घर बदलेगा, बाकी प्लैनेट्स भी अपने घर तब्दील कर रहे हैं। तो ये जो अगस्त का महीना है महज एक आम महीना नहीं है, बल्कि इस महीने में आपकी ज़िंदगी के अंदर कुछ नए ऐसे मोड़ आएंगे जहां आपकी डेली लाइफ, आपकी लव लाइफ, आपके माली मामलात, आपकी क्रिएटिव एबिलिटीज़, आपकी सेहत के हवाले से कुछ चीज़ें बदलेंगी, नए मामलात बनेंगे। आपकी ज़िंदगी एक नई डायरेक्शन में, एक नए मरहले में दाखिल हो जाएगी। तो उस पर हम स्टेप बाय स्टेप बात करेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें और अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। अब देखिए, अगस्त का आगाज़ ही एक बड़ी पॉजिटिव एनर्जी के साथ हो रहा है। वो तमाम लोग जिनकी सेहत एक अरसे से ख़राब है, चाहे आप खातून हैं या मर्द हैं, अगर आपकी सेहत ख़राब है तो अब आपकी सेहत के अंदर बेहतरी नज़र आएगी, आपकी इम्यूनिटी अच्छी होगी। इम्यूनिटी अच्छी होने की वजह से आपकी जिस्मानी सेहत बेहतर होगी। पाइसियन ख़वातीन ख़ास तौर पर अगर आप किसी रिश्ते की वजह से या आप अपनी डेली लाइफ के अंदर किसी एक्टिविटी की वजह से बड़ी उदास थीं, बड़ी बोर थीं या आपको खुशी नहीं मिल रही थी, तो अब आपको कुछ ऐसे नए मौके मिलेंगे, कुछ ऐसी नई तब्दीलियां होंगी आपकी ज़िंदगी के अंदर जहां आपकी एक तो मसरूफियत बदलेगी, काम का तरीका बदलेगा। अगर आप पहले जॉब कर रही थी तो अब आप कोई अपना काम शुरू कर सकती हैं। वो तमाम पाइसियंस ख़वातीन जो इंडिपेंडेंटली लाइफ शुरू करना चाहती हैं, अपने काम शुरू करना चाहती हैं, कोई नया स्टार्टअप लेना चाहती हैं, या फिर आप मर्द हैं तो भी आपके लिए ये वक्त बहुत अच्छा है, आप नए काम शुरू कर सकते हैं। एक नई चेंज आपकी ज़िंदगी में आएगी, आपकी डेली रूटीन बदलेगी, आपके सोने जागने के औकात, आपके काम करने के तरीके भी महीने के शुरू से ही कुछ ऐसी एनर्जीज बन रही हैं कि वो बदलना शुरू हो जाएंगी, जिम्मेदारियां बदलेंगी। पहले अगर आप किसी के लिए काम कर रहे थे तो अब आप अपने लिए सोचना शुरू कर देंगे, अपने लिए काम करना शुरू कर देंगे। लेकिन इन तमाम चेंजेस को लाने के लिए आपको अपनी जो ज़िंदगी के अंदर एक जो निज़ाम बनाना पड़ेगा, एक नज़्म व ज़ब्त लेकर आना पड़ेगा। इसके अलावा वैसे भी ये बड़ी पॉजिटिव चेंजेस हैं। तकरीबन 12 साल के बाद आपको ये एनर्जीज मिल रही हैं, तो इस एनर्जी का आपने फ़ायदा भी उठाना है। और इस वक्त अगर आपने कुछ चेंजेस कर ली अपनी ज़िंदगी के अंदर और वो चेंजेस आपके साथ फिर लंबा चलेंगी। अगर आपके अंदर कोई बुरी आदत है, जैसे फ़र्ज़ करें स्मोकिंग करते हैं, तो कोई बुरी आदत आप छोड़ना चाहते हैं, तो आपकी विल पावर इतनी स्ट्रांग होगी कि अगर आप ज़रा सी भी कोशिश करेंगे तो ऐसी बुरी आदतें छोड़ सकेंगे। हेल्दी एक्टिविटीज़ अपनाने के लिए ये वक्त बहुत अच्छा है और महीने के आगाज़ से ही आपको ये एनर्जीज मिलना शुरू हो जाएंगी। 3 अगस्त के बाद इस एनर्जी के अंदर मज़ीद शिद्दत भी आ जाएगी क्योंकि आपका कॉन्फिडेंस लेवल बहुत अच्छा हो जाएगा। इस अरसे में आपके अंदर वो चीज़ें आएंगी, जिस तरह कहते हैं कि पुरानी चीज़ों को पीछे छोड़ देना। वो चीज़ें, वो गम, वो सोचें जो आपके जहन पर एक बोझ बनी रहती थी, एक अनजाना सा बोझ आपके सर पर सवार रहता था, तो ऐसी सोचें, ऐसे बोझ अब आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होंगे। आप लोगों की मसरूफियत बदलेगी तो आपके सोचने का अंदाज भी बदलेगा। तो अब आपको ज़िंदगी आगे को पुश करेगी, आगे बेहतर मामलात की तरफ चलेंगे। वीनस की एनर्जीज दूसरे हफ्ते से आप लोगों के ताल्लुकात को मज़ीद गहरे भी करेंगे। आप लोग अपने पार्टनर के साथ बड़े जज्बाती कुर्बत वाले ताल्लुक बनेंगे, बड़े गहरे ताल्लुक बनेंगे। ताल्लुकात के अंदर, रिश्तों के अंदर मोहब्बतें बढ़ेंगी, बड़े नरम किस्म के गोशे पैदा होंगे। आप अपने पार्टनर के साथ मिलकर कोई नया वेंचर शुरू कर सकती हैं या कर सकते हैं। दोनों मियाँ बीवी मिलकर कोई नई इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हैं। तो जो लोग नई इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, आप लोगों के लिए मशवरा है कि नई इन्वेस्टमेंट के मौके तो आप लोगों को मिलेंगे, लेकिन जल्दबाजी में इन्वेस्टमेंट फिर भी आपको नहीं करनी चाहिए। एक ज़ख्म से या एक पुरानी सोच से या एक पुराने बोझ से निकलने के लिए आपको जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए। उसके लिए, नए काम के लिए पहले रिसर्च करें, तहकीक करें। नए मामला बहरहाल बन रहे हैं तो वो ये बनेंगे, तो अच्छी तरह से रिसर्च करके अगर आप जाएंगे नए मामलात की तरफ तो आपकी ज़िंदगी में आगे भी आसानियाँ रहेंगी। अगर आपका कोई करीबी अजीज़ जिसके साथ आपका ताल्लुक बिगड़ गया था
تو اب وہ پرانے تعلقات بھی اب بہتر ہو سکتے ہیں. قریبی تعلق کے اندر ویسے بھی اعتماد بڑھنا شروع ہو جائے گا. ویسے آسٹرالوجی، نیمرالوجی جو خفیہ علوم ہیں، جو اکلٹ کی برانچز ہیں، ان کے اندر آپ کا انٹرسٹ بڑھنا شروع ہو جائے گا. آپ زیادہ گہرائی سے اپنے بارے میں جاننا چاہیں گے، اپنے فیوچر کو ڈسکس کرنا چاہیں گے. اس کے ساتھ ساتھ ویسے بھی آپ لوگوں کی چونکہ توجہ اس وقت آپ کی ڈیلی لائف، آپ کی صحت پر زیادہ رہے گی، تو آپ کے معاملات انشاءاللہ اچھے بھی ہوں گے. وہ تمام لوگ جو بے روزگار ہیں، جاب کی تلاش میں ہیں، ان کے لیے مشورہ ہے کہ 9-10 اگست کے بعد آپ کو جاب کی تلاش تیز کرنی چاہیے. آپ لوگ ویسے بھی 11 اگست کے بعد بہت زیادہ کریٹو ہو جائیں گے. آپ کے ذہن میں بہت سے نئے خیالات آئیں گے. آپ اپنے کاموں کو مزید بہتر کر سکتے ہیں، نئے رنگ دے سکتے ہیں. محبت کے رشتوں کے اندر ایک نیا جوش بھی آئے گا، نئی گرم جوشی پیدا ہو سکتی ہے. اگر آپ سنگل ہیں، رشتے کی تلاش میں ہیں، تو کوئی نیا رشتہ بن سکتا ہے، کوئی نیا محبت کا تعلق شروع ہو سکتا ہے. خاص طور پر اگر آپ خاتون ہیں، لڑکی ہیں، تو یہاں پر کوئی ایک نیا محبت کا رشتہ یا کوئی شادی کا معاملہ بنتا ہوا نظر آ رہا ہے. بڑی جلدی یہ رشتہ بن سکتا ہے. بڑی جلدی آپ بڑے لمبے وعدے شروع کر سکتے ہیں. اور یہ جو نیا رشتہ بنتا ہوا نظر آ رہا ہے، چونکہ مارس کی انرجی کے نیچے بنے گا، تو بہت تیزی سے اس رشتے کے اندر قربت بھی بڑھے گی، انرجی بھی بہت زیادہ ہوگی. اور اگر آپ کوئی نیا کریٹو کام شروع کرنا چاہتے ہیں، تو کریٹو پلانس کے لیے آگے بڑھانے کے لیے یہ وقت اچھا رہے گا. آپ اپنے کسی پیشن کو پروفیشن میں بھی بدل سکتے ہیں. لیکن جلد بازی، چونکہ مارس ہے، وہ جلد بازی کرانے کی کوشش کرے گا. لیکن کوشش یہ کریں کہ پہلے ریسرچ لازمی کریں. پھر سے اگر ہم سورج گرہن کو دیکھیں جو کہ 12 اگست کو ہوگا، یہ یہاں پر پھر آپ کی ڈیلی لائف کے اندر چینجز لائے گا. پورے مہینے کے اندر آپ کی ڈیلی لائف کے اندر چینجز نظر آ رہی ہیں. وہ کچھ چاہے نئی جاب ہو، نئی ذمہ داریاں ہوں، آپ کی نئی روٹین ہو. اپنی ہیلتھ کو بہتر بنانے کے لیے آپ کو جم جوائن کر سکتے ہیں، یوگا شروع کر سکتے ہیں. آپ اپنی عادتیں بدلیں گے. جو آپ کی عادتیں پہلے تھیں، اب اگلے 6 مہینوں میں آپ کی عادتیں بدلنا شروع ہو جائیں گی. اور سیٹرن ویسے پورا مہینہ ریٹروگریشن کی حالت میں ہی آگے موو کرے گا. تو سیٹرن پر میں نے ایک ڈیٹیلڈ ویڈیو بنائی ہے جو کہ چینل پر موجود ہے، آپ اس میں دیکھ سکتے ہیں. کیونکہ سیٹرن بہت امپورٹنٹ پلینٹ ہے اور سیٹرن کی انرجیز کو سمجھنا بھی بڑا ضروری ہوگا، کیونکہ سیٹرن آپ کے سیکنڈ اینگل پر ریٹروگریڈ ہو رہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ کا روحانیت کی طرف رجحان بڑھے گا. پلوٹو کی انرجی بڑی سٹرونگ رہے گی. روحانی معاملات یا نفسیاتی قسم کی چینجز آ سکتی ہیں. کچھ پرانے خوف دور ہوں گے. آپ کچھ نئے ذکر اذکار کر سکتے ہیں، وظائف کر سکتے ہیں. ماضی کے بوجھ آہستہ آہستہ ختم ہونا شروع ہو جائیں گے. اور ویسے بھی بڑے غیر محسوس طریقے سے آپ کی ذات کے اندر، آپ کی سوچ کے اندر تبدیلیاں آتی رہیں گی، اور یہ تبدیلیاں ایک لمبے عرصے تک آتی رہیں گی. پھر آگے مہینے کے آخر میں 28 اگست کو چاند گرہن بھی ہے، اور یہ گرہن آپ کی پرسنالٹی کے اندر چینجز لے کر آئے گا. آپ کی توجہ اپنی ذات پر آ جائے گی. ایک مغناطیسی کشش آپ کے اندر پیدا ہوگی. دوسرے لوگ آپ کی طرف اٹریکٹ ہوں گے. آپ کا کانفیڈنس لیول بہت اچھا ہو جائے گا. تو پرسنل امیج آپ لوگوں کا بہتر ہوگا. آپ کے فیصلے زیادہ مضبوط ہو جائیں گے. آپ لوگ ایک نئے زبردست طاقتور اپنی زندگی کا آغاز کریں گے، ایک نئے سرے سے آغاز کریں گے. تو ایک نئی شناخت بنانے کے لیے، پرانی عادتیں چھوڑنے کے لیے، آگے بڑھنے کے لیے یہ وقت بہت اچھا رہے گا. اور یہ جو گرہن کی انرجی ہوتی ہے، یہ 1 دن 2 دن کی نہیں ہوتی، یہ لمبے عرصے تک اس کے اثرات آپ کو نظر آتے رہیں گے. اب دیکھیے، یہ ایک جنرل ریڈنگ بھی ہے، تو ضروری نہیں ہے کہ سب کو یہ میچ کرے. آپ کے برتھ چارٹ میں سیٹرن ڈائریکٹ ہو سکتا ہے یا ریٹروگریشن کی پوزیشن میں بھی ہو سکتا ہے. تو دونوں کے لیے سیٹرن کی یہ جو موو ہے، اس کے ریزلٹس الگ الگ ہوں گے. تو کرنٹ فیئرز میں جو بھی پلینٹس کی پوزیشنز بن رہی ہیں، اس کے ریزلٹس اگر آپ صحیح اصل میں جاننا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے آپ کو اپنی پرسنل کیلکولیشنز کروانا چاہیے. اکثر یہ ہوتا ہے کہ جنرل ریڈنگ میں پلینٹس کی پوزیشن اچھی ہوتی ہے، لیکن انسان کی اپنی ذاتی زندگی میں معاملات بہتری کی طرف نہیں جا رہے ہوتے. تو مطلب یہ ہے کہ آپ کے اپنے جو برتھ چارٹ ہے، جو نیٹل چارٹ ہے، اس کے اندر جو سیاروں کی پوزیشن ہے وہ کرنٹ فیز سے کنٹراڈکٹ کر رہی ہے. تو اس کے لیے جب آپ کیلکولیشنز کروائیں گے، اپنی پرسنل ریڈنگ لیں گے، تو ہم آپ کو ڈیٹیل سے ہر چیز سمجھا دیں گے. اس کی ریمیڈیز بھی ہوتی ہیں، اس کے بہت کچھ باقی معاملات ہوتے ہیں جس سے آپ کے معاملات بالکل ایک درست ٹریک پر بھی آ جاتے ہیں. تو اگر آپ پرسنل ریڈنگز لینا چاہتے ہیں تو اس کے لیے آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. اسکرین پر ای میل ایڈریس دیا ہوا ہے، واٹس ایپ نمبر بھی دیے ہوئے ہیں، آپ ہمیں رابطہ کر سکتے ہیں. بہت خوش رہے، خوشیاں بانٹتے رہیے. اللہ حافظ.